ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. پچھلی نشست میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے المتین، اس کا ذکر ہو رہا تھا اور اس کا ایک تعارف تھا، اور اس درس کا ایک جو دوسرا اور آخری حصہ ہے وہ ابھی آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. میں نے تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بات رکھی ہے کہ المتین کے اندر آگے کا معنی آتا ہے جو القوی سے بڑھ کر کے ہے. اسی لیے اہل علم نے کہا کہ جہاں بھی قرآن مجید میں القوی آیا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے، اور قوت کے جہاں بھی مظاہر بیان کیے گئے ہیں اس کے اندر المتین کا معنی آ ہی جاتا ہے. تو اب دیکھو امام طبری کو رحمہ اللہ، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، سورۃ الزاریات کی آیت ہے، اس آیت کی تفسیر میں ہی انہوں نے لکھا ہے کہ ذو القوۃ المتین یعنی ذو القوۃ الشدید، یہ معنی انہوں نے لکھا ہے. یعنی المتین کے اندر قوت ہی ہے لیکن اس کے اندر کی شدت بتلانی مقصود ہوتی ہے. ایک ہوتا ہے مکمل قدرت اور اس قدرت کے اندر کی شدت ایک الگ سی چیز بتلانے کے لیے. بہرحال اس نام کو پڑھنے کے بعد بحیثیت ایک مسلمان، ایک مؤمن، کیونکہ اللہ پر ہم نے ایمان لائے ہیں، اس اعتبار سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو دیکھیں جتنے زیادہ نام ہوتے ہیں وہ اس ذات کی عظمت کی دلیل ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا ایک انسان ہے، بھئی یہ ایک عالم بھی ہیں، یہ بہت سخی بھی ہیں، یہ بہت اچھے اخلاق والے ہیں، یہ بہت غنی بھی ہیں، یہ بہت طاقتور ہیں. یہ ہم جب اوصاف بتلاتے جاتے ہیں تو اس سے متعدد لوگ معلوم ہوتے ہیں. کیا 50 لوگ ہیں، ایک ہی آدمی، لیکن اوصاف ایک انسان کی عظمت بڑھ جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو متعدد نام ہیں اس سے بعض لوگوں نے اتنی سطحی بات کی، اتنی گئی گزری بات کی کہ نہیں نہیں ایسا نہیں، اس سے تعدد لازم آتا ہے اللہ کے اللہ ہونے کے اعتبار سے مختلف الہ معلوم ہوتے ہیں. نعوذ باللہ، ہم یہ بولیں کہ نہیں آپ کے اندر صرف نام ہی ہیں، جتنے اوصاف ہیں اس سے آپ کے 50 لوگ معلوم ہوتے ہیں، ایک آدمی سے ہم کہیں کم از کم 5 لوگ معلوم ہوتے ہیں، بے وقوفی کی بات ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو متعدد نام ہیں، متعدد صفات ہیں، اس سے اللہ کی عظمت معلوم ہوتی ہے، اللہ کا تعارف مزید انداز میں واضح ہوتا ہے. المتین ہم جب پڑھتے ہیں تو اس کے اندر کی جو شدت ہے، قوت کے میں جو شدت ہے، وہ پڑھنے کے بعد ایک بحیثیت مسلمان ہونے کے ہمارے اندر وہ کیا قوت آنی چاہیے. اس سلسلے میں اہل علم کہتے ہیں، بہت سارے شیخ عبد الرحمٰن بن ناصر السعدی وغیرہ بھی ہیں، کئی علماء نے اس سلسلے جس نے بھی اہل علم نے اس مرتبہ اس میں گفتگو کی، سبوں نے لکھا ہے، اور عام سی بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس نام کو پڑھنے کے بعد ہمارے ارادے مضبوط ہونے چاہیے، ہمارے خیالات مضبوط ہونے چاہیے، اللہ سے رشتہ ہمارا مضبوط ہونا چاہیے، ٹھوس المتین کی طرح، اس میں کمزوری نہیں آنی چاہیے، اس میں مطلب تردد والی بات نہیں ہونی چاہیے، ان حرقتا او قتلتا والی بات، یعنی اللہ سے اتنا گہرا رشتہ، اللہ سے اتنا مطلب ایک گہرے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی. ایک آدمی سہارے کے طور پر ایک مضبوط کڑے کو پکڑتا ہے، کیسے ایک مضبوطی مل جاتی ہے اس کو. مطلب فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، پھر دائیں بائیں دیکھنے کی بات نہیں ہے، ٹھوس انداز میں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا، نہیں مضبوطی کے ساتھ اللہ کے دین سے جڑ جائیں، بھئی کچھ بھی ہو جائے یہی معاملہ ہے، اللہ کو یہی مطلوب ہے. اللہ سبحانہ وتعالی المتین ہے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا مِيثَاق، ایک معاہدہ، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ. کمزوری نہیں آنی چاہیے، اللہ کا دین ہے، مضبوطی سے پکڑو اس کو، ضرورتن نہیں، اشوائین نہیں، آخری درجے کی مضبوطی آنی چاہیے اس کے اندر. یہ بات ابھی میں آپ کو آگے بتلاؤں گا انشاءاللہ.
اب دیکھو اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر فرمایا سورۃ الاعراف میں وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ. اللہ نے سورۃ مریم میں فرمایا یا یحییٰ خُذِ الْكِتَابَ بِقُوَّةٍ, یعنی بات ایسی نہیں ہونی چاہیے, اللہ پر آپ نے ایمان لائے نا, اللہ کی دین کو قبول کیا نا, تو پھر تو اس میں کمزوری نہیں چاہیے, پھر تو اس میں پوری مضبوطی. ہاں فتق اللہ ما استطعتم اسی تناظر میں, لیکن جتنی طاقت ہے اس میں اپنی پوری قوت دکھانی چاہیے, پوری مضبوطی دکھانی چاہیے, پوری مضبوطی دکھانی چاہیے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام جب خیبر کے لیے نکل کے جا رہے تھے تو صلح حدیبیہ ہو چکی تھی نا, حدیبیہ میں جو صلح ہوئی تھی, ابو سفیان نے 30 لوگوں کو لے کر کے رضی اللہ عنہ سے مسلمان نہیں تھے, غزہ گئے تھے فلسطین تجارت کے لیے, وہاں سے وہ پکڑے گئے اور پھر اللہ کے رسول کا خط گیا تھا بادشاہ کے نام پہ اور وہ تلاش میں تھا کہ کوئی عربی ہو تو ہمارے پاس پیش کرو. ابو سفیان کے سامنے پیش کیا, کئی سوالات تھے اس میں, صحیح بخاری کی بڑی معروف حدیث ہے رقل, اس میں ایک بات تھی کہ جو ہے مطلب کیا حل یرتد احد منہم سخت لدینی, اتنے لوگوں میں سے کوئی بھی دین سے متنفر بھی ہو چکا ہے کیا کوئی بھی شخص, سختتن سخت عربی زبان میں سخاتا غضب کے علاوہ سخاتا کے اندر معنی الگ آتا ہے, سخاتا کا معنی عمومی طور پر اسی وقت آتا ہے جب آدمی اوپر رہ کر کے غصہ کرے, یعنی جیسے ایک آدمی سرپرست ہے وہ غصہ کرتا ہے چھوٹے والوں پہ, کوئی بڑا شخص, یعنی مطلب یہ کہ دین کے سلسلے میں وہ ایک حقیر سمجھ کے غصہ کر کے کوئی نکل چکا ہو بھائی یہ کیا دین ہے. تو ابو سفیان نے کیا کہا, صرف ابو سفیان نے نہیں پیچھے کے 30 لوگوں نے بھی کہا کہ نہیں ایسے ایک بھی مثال ہمارے سامنے نہیں ہے, یعنی صحابہ کی ثبات قدمی اس پہ دلالت کرتی ہے, صحابہ کی ثبات قدمی ہی تھی جو لوگوں کو متاثر کر دی, اتنا گہرا رشتہ دین سے, اللہ اکبر, اتنے گہرے تعلقات اللہ کے دین سے. تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے دین کو قبول کر لینے کے بعد وہ مضبوطی آ جانی چاہیے, یہ المتین کا تقاضا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے سلسلے میں ایک حدیث ملتی ہے ہم کو, ایک تابعی ہیں جن کا نام ہے خالد بن معدان, میں کیا بتلاؤں ان کے بارے میں آپ کو, اللہ اکبر, آپ پڑھو ان کو آپ دنگ رہ جائیں گے, خالد بن معدان کو اگر پڑھتے ہیں تو, آپ رحمہ اللہ تابعی ہیں, ان کے استاذ ہیں عبد الرحمن ابن عمر السلمی, جو استاذ ہیں ان کے لیکن پہلے انتقال خالد بن معدان کا ہوا 103 ہجری کو اور عبد الرحمن ابن عمر السلمی کا انتقال 110 ہجری کو ہوا, لیکن روایت وہ ان سے کرتے ہیں. یہ حدیث موجود ہے سنن ترمذی میں کتاب العین. عبد الرحمن ابن عمر السلمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صحابی رسول عرباض ابن ساریہ رضی اللہ عنہ, اصحاب صفہ میں سے تھے وہ, عرباض ابن ساریہ اصحاب صفہ میں سے تھے اور اللہ کے رسول کے انتقال کے کافی زمانے کے بعد انتقال ہوا, حدیث کے راوی بھی وہی ہیں اور حدیث کے اندر کا پورا مغز انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, 70 ہجری میں انتقال ہوا ان کا. عرباض ابن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے ہمارے پاس ایسی گفتگو کی, ایسی نصیحت کی کہ سب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, موعظۃ مودع, ایسی نصیحت کر رہے تھے آپ, ایسا لگ رہا تھا کہ ایک سرپرست ایک باپ اپنے بچوں کو بٹھا کے آخری کلمات کہہ رہا ہے, اور جب اللہ کے رسول کی اگر بات کرتے ہیں تو وہ ایک گھر کے فرد نہیں ہیں آپ, آپ پوری دنیا کے قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہر ایک شخص کے نبی ہیں آپ, ہر شخص کے لیے, بالخصوص اہل ایمان کے لیے جو امت اجابت ہے ان کے لیے آپ کی باتیں ایک عجیب حیثیت رکھتی ہیں, سبحان اللہ, ایک عظیم حیثیت رکھتی ہیں. اللہ کے رسول نے ایسی گفتگو کی اور بالکل صحابہ کے اگر ایمان کی بات کرتے ہیں تو سب کا دل نرم پڑ گیا تھا. صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول ہمیں کچھ وصیت کر دیجئے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ وان عبد حبشی, اگر ایک حبشی غلام بھی تمہارا سربراہ بن جائے, دیکھیں باتیں بڑی اچھی ہیں لیکن ایک شریف النسل ایک اچھا انسان بھی ہمارا سربراہ بن جائے تو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں, مزاج ایسا بن چکا ہے بغاوت کا, نعوذ باللہ. وَإِنْ عَبْدٌ حَبَشِيٌ, وہ بھی بن جائے تو عَلَيْكُمْ بِالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ اُوصِيكُمْ بِتَقْوَى اللَّهِ وَالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ يَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم میں کا جو شخص ایک اور لمبی زندگی گزارے گا اور راوی حدیث عرباض بن ساریہ اس حدیث کو پیش کر رہے ہیں اور 70 ہجری کو انتقال ہو آپ کا, آپ نے کتنے مسائل دیکھے آپ نے.
فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ يَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا فَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّهَا ضَلَالَةٌ. کہا کہ بدعات سے بچو، یہ کھلی گمراہی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسے جو دن آئیں گے، فمن ادرک ذلک منکم، اگر تم میں کا کوئی شخص ان ایام کو، ان دنوں کو، ان منکرات کو پا لے تو کیا کریں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. اس کے بعد کیا فرمایا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے؟ وعضوا علیہا بالنواجذ. نواجذ کس کو بولتے ہیں؟ سامنے کے دانتوں کو نہیں، ان داڑوں کو بولتے ہیں. عضو، اچھی طرح اس سے آپ مضبوطی سے پکڑ لو، وہاں سے کوئی چیز چھین نہیں سکتا آپ کی. مطلب یہی معنی میں المتین، آپ اللہ سے اپنا رشتہ، اللہ کے دین سے اپنا رشتہ جوڑ لیا تو جوڑ لیا آپ نے، پھر آپ کو کسی طرح کا کوئی معاملہ نہیں. لوگ سودی کاروبار کرتے ہیں، کیوں؟ حالات ایسے ہیں. لوگ کچھ چوری کر لیتے ہیں، کیوں؟ حالات ایسے ہیں. سبحان اللہ، اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے بھائی، بولے کچھ بھی ہو جائے، سود کے بغیر چارہ نہیں. کیوں چارہ نہیں؟ اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے، اللہ ہمارا رزاق ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری روزی روٹی لکھ دی ہے، اور ہم ایک ہی طریقہ اپنائیں گے جو کہ حلال ہے، جو کہ اللہ کو پسند ہے. تو کیوں ہمارا رشتہ کمزور ہو جاتا ہے اللہ سے، اللہ کے دین سے؟ کیوں جو ہے توکل ہمارے میں، توکل میں جو نمی آ جاتی ہے؟ یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم عضو علیہا بالنواجذ، یعنی ایمان سے جو ہمارا رشتہ ہوتا ہے وہ ایک مرتبہ ہو جانے کے بعد مکمل طور پر مضبوط ہو جانا چاہیے. تو یہی چیز ہے کہ یہ المتین کا تقاضا ہے. دیکھیں ایک مسلمان کا معاملہ ایسا ہے کہ میں بتا رہا ہوں کہ ہمارے اندر کے جو اعضاء ہیں، ہمارے جو خیالات، ہمارے جو اعضاء ہیں، اندرون جو ہے ہمارا، اتنے مضبوط اتنے مضبوط ہونی چاہیے کہ اس میں رتی برابر بھی خلل نہ ہو. ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، اللہ اکبر، یہ صرف میرے اور آپ کے لیے ہے، سبحان اللہ. یعنی بہشت ایک مسلمان ہونے کی میں بات کر رہا ہوں، صرف کائنات میں جو مسلمان ہیں انہی کے لیے سعادت ہے. امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح کی کتاب الزہد میں اس حدیث کو لائے ہیں. ایک تابعی ہیں عبد الرحمن ابن ابی لیلہ، کبار تابعین میں سے ہیں، کبار تابعین میں سے ہیں، 83 ہجری ان کا سنِ وفات ہے. بہت عظیم عالم دین، کوفہ کے، اصلاً وہ وہاں کے ہیں، یعنی یمنی ہیں، اصلاً آبا و اجداد کے اعتبار سے قبیلے اوس، اس سے ان کا تعلق ہے، لیکن جو ہیں یہ یعنی کوفی، بڑے عالم دین. وہ ایک صحابی رسول سے روایت کرتے ہیں، صہیب ابن سنان ابن خالد رضی اللہ عنہ، جو صہیب الرومی کے نام سے معروف ہیں. وہ رومی نہیں، عربی نسل ہیں. وہ روم گرفتار کر لے گئے تھے ان کے والد کو. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں 37 یا 38 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. صہیب ابن سنان الرومی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ عجباً لامر المؤمن، اللہ اکبر. کہا کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، بہت ایک تعجب خیز معاملہ ہے. عجباً لامر المؤمن، اس لیے کہ مومن کے سارے معاملات سب کے سب خیر والے ہوتے ہیں. مومن کے ساتھ جڑنے والا کوئی بھی معاملہ ایسا نہیں ہوتا اس میں خیر کی کمی ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ہم مومن بن جائیں، ہمارا ہر معاملہ خیر کا ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ولیس ذلک لاحد الا للمؤمن، یہ سب کو نصیب ہے کیا؟ کہا کہ نہیں، الا للمؤمن، صرف مومن کو نصیب ہے. کیسے؟ کہا کہ ان اصابت السرا شکر فذلک خیر له. سرا، اگر مسلمان کو، مومن کو خوشحالی پہنچتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّا، اگر اسے جسمانی، مالی اور ذہنی یا کسی بھی طرح کا کوئی اسے دکھ پہنچتا ہے تو پھر صبر فَذَلِكَ خَيْرٌ لَهُ. ہر معاملہ اس کا، یعنی وہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ مال آتا ہے تو بالکل باغی بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حدود کو پھلان دیتا ہے. کچھ بھی دکھ پہنچتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ پہ باتیں کرنے لگتا ہے، شکایتیں کرنے لگتا ہے، ایمان کا سودا کر بیٹھتا ہے. کہا کہ ہرگز نہیں، وہاں شکر وہاں صبر. تو یہ جو چیز ہے ایک مومن کو ہی نصیب ہے. وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، یہ حدیث ہے اللہ کے رسول کی، صحیح مسلم کی، صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہمارا معاملہ ہونا چاہیے، ایک مرتبہ ہم نے جو دین سے جڑ گئے نا تو ہم دین سے جڑ گئے. اللہ ہمیں ثبات قدمی عطا فرمائے، اس میں کمزوری نہیں آنی چاہیے. لیکن ایک بات نوٹ کرنے کی ہے، وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نام ہے المتین، یہ ہم اپنی ذات پہ فٹ کریں اور پورے زور کے ساتھ.
دین پہ جما کے رکھوں میں اپنے آپ کو, پورے سوات خدمے کا مظاہرہ کروں اللہ کی توفیق سے, وہ اپنے لیے مجھے تو کرنا ہی. سامنے والے کے لیے ہم ڈنڈا اٹھائیں, سامنے والے کا کان پکڑیں, سامنے والے کو جبرن کھینچ کے لائے, وہ نہیں, ہم سامنے والے کے ساتھ رفق کا معاملہ کریں. ایک حدیث آتی ہے انس بن مالک, اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ, مسرد احمد کی حدیث ہے جو صحیح الجامعہ صغیر جو شیخ البانی کی تقریر پر چھپی ہے, اس پہ شیخ البانی نے صحیح کہا اس کو, اس حدیث کو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان ھذا الدین متین, یہ دین کمزور نہیں ہے بہت مضبوط. اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد آپ صدیق اکبر کو دیکھ لو, آخری درجے کے رفق, لیکن دین کو نبھانے میں, دین کو نافذ کرنے میں آپ سبحان اللہ المتین کا ایک مصداق. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ان ھذا الدین متین, یہ دین تو متین ہے, یہ حدیث ہے اللہ کے رسول کی. فاوغلوا فیہ بالرفق, آپ علی اوغل, البغو اوغل یوغل کے معنی آتے ہیں, یعنی الدخول, الدخول نہیں الادخال, یعنی مطلب کسی چیز میں کسی چیز کو زبردستی داخل کرنا یا تیز رفتاری سے چلے جانا. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دین تو بہت ہی مضبوط ہے, لیکن دین کے معاملے میں جب کسی سے عمل کرواتے ہیں تو اس میں رفق ضروری. آپ اپنے تئیں, اپنے تئیں آپ کیجئے, مجھے ٹخنوں سے اوپر پہننا ہے, مجھے میری اپنی پینٹ میں پھاڑ لوں, آپ سامنے والے کو پھاڑ نہیں سکتے کھڑ کے, آپ ایسا معاملہ اختیار نہ کریں. میرے اپنے بچے کا معاملہ ہے, میرے لیے ایک حد تک گنجائش ہے کیونکہ مجھے اس پہ ایک طرح کا جو ہے مطلب کنٹرول ہے سب کچھ, لیکن جو ہے بچوں کے ساتھ بھی ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے, ان کو ہم سمجھائیں, پیار دیں. جیسے ہوتا نہیں کبھی کبھار بال صحیح نہیں, ہم بال کسی کے ادھر سے ادھر کاٹ دیتے ہیں, یا جو ہے مطلب دین کے نام پر جو ہے مطلب اتنی سختیاں کرتے ہیں کہ لوگ دین سے متنفر ہو جاتے ہیں. یہ معاملہ سامنے والے کے لیے اتنا نہیں ہونا چاہیے, میرے لیے ہو کچھ غلو اپنے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے, لیکن اپنے لیے ہم مطلب سبات خدمی کی دعا اللہ سے کر کے ہم مظاہرہ کریں, اپنے لیے سب کچھ کریں, لیکن سامنے والے کے سلسلے میں ایسا معاملہ اختیار نہ کریں. میں اٹھوں, میں کسی سے کہوں کہ میں فجر میں نہیں اٹھتا تو میری آنکھوں میں پانی ڈالو, میں جتنے لوگ سے ہوں سب کے آنکھوں میں پانی ڈالتے ہوئے جاؤ اور اٹھ کر کے آؤ, یہ طریقہ غلط ہے. اس سے لوگ متنفر ہو جاتے ہیں, پتہ نہیں کچھ بول بھی دیں زبان سے یا کبھی دل سے. یہ اللہ کے رسول کے حدیث کے پس منظر ہی میں یہ بات ہے. امام مناوی رحمہ اللہ کو, محمد عبدالرؤف المناوی رحمہ اللہ نے اس حدیث کی شرح میں جو بات لکھی ہے آپ پڑھ لیجئے, اختصار سے لکھا ہے انہوں نے بھی. بہرحال اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں, دو باتیں باقی رہ گئی ہیں. ایک بات یہ کہ اس نام سے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کیسے کریں, جیسے اللہم اغفر لی کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے الغفور, تو اس نام سے کوئی دعا ہے کیا قرآن اور حدیث میں؟ تو ایسا تو نہیں ہے. اس معنی کی دعائیں ہیں, جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی سورہ یونس میں ہے, وقال موسیٰ ربنا انک آتیت فرعون وملأہ زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا ربنا لیضلوا عن سبیلک ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب الالیم. یہ صرف المتین کر سکتا ہے, اسی لیے اللہ نے کہا قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون. اس کی بات کیا ہے؟ فرعون کی ہلاکت کا ذکر ہے. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اس کے بعد ہارون اخی. تو اس کے بعد جو ہے موسیٰ علیہ السلام نے جو دعائیں کی ہیں اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مضبوطی مانگی آپ نے, اپنے اس میں صلابت مانگی آپ نے. تو اس دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قد اوتی تسؤلک یا موسیٰ, اور موسیٰ علیہ السلام کو وہ قوت عطا کی گئی. تو اس طرح کے ہم اللہ تعالیٰ سے ہم دعائیں ضرور کر سکتے ہیں. پورے کتب ستہ کے رجال میں سے, بلکہ کتب ستہ کے ساتھ مسند احمد دیگر جتنی بھی حدیث کی کتابیں ہیں, یوں سمجھ لیجئے کہ ساتویں آٹھویں ہجری تک رجال پر جتنی بھی کتابیں لکھی گئی ہیں سبوں میں نے کھنگالنے کی کوشش کی. المکتبۃ الشاملہ کی بنیاد پر تقریباً 600 سے زائد کتابوں میں نے تلاش کیا, کوئی بھی شخص مطلب خیر القرون کے بعد سے لے کر کے چھٹویں ساتویں ہجری تک کوئی بھی عبد المتین کے کوئی نام کے ہوں کوئی بھی ایسے نہیں ہیں. پتہ نہیں کہاں سے کب سے اس نام کا آغاز ہوا ہے اس کی مجھے خبر نہیں ہے, لیکن جو ہے شروع کے 7-8 صدیوں تک تو یہ نام جو ہے مطلب جو جن کے تعلق سے رجال پر کتابیں لکھی گئی ہیں اور ضبط تحریر میں لائی گئی ان کی زندگیاں, ان میں تو کسی کا نام عبد المتین ہے ایسا تو کوئی نام نہیں مل سکا. یہ اس درس سے متعلق باتیں تھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ثبات قدمی عطا فرمائیں, ہمیں قوت عطا فرمائیں,
اور اللہ تعالیٰ کا نام المتین پڑھنے کے بعد ہمیں اس بات کا احساس ہو جانا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذو القوۃ المتین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ القوی ہے، القادر ہے. تو ہمارے ہم اپنے آپ کو کبھی کمزور نہ سمجھیں، ہم اپنے آپ کو بے سہارا نہ سمجھیں، ہم اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھیں. ہم اس ذات پر ایمان لائے ہیں جو کہ اللہ ہے، الرحمن ہے، الرحیم ہے، الجبار ہے، المتین ہے، الوارث ہے، القوی ہے. ایسے اور کتنے نام پڑھتے ہیں اتنا زیادہ ہم اپنے اندر وہ قوت محسوس کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان مبارک ناموں کو پڑھنے، سمجھنے اور اپنی عملی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.